عوام کے لیے لگائے گئے سستا رمضان بازار میں سہولتوں اور سامان کی موجودگی کی چیکنگ کے لیے ایم پی نجمہ افضل نے اسلام نگر کے رمضان بازار کا اچانک دورہ کیا۔ انہوں نے تمام اشیاء کے وافر مقدار میں فراہمی اور سیکیورٹی امور کا بغور جائزہ لیا۔ اس موقع پر نجمہ افضل نے انتظامیہ کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ جو اسلام نگر کا رمضان بازار ہے اس میں بہت ہی اچھے انتظامات تھے، جو سبزیاں خورد و نوش بالکل تازہ اور وافر مقدار میں موجود ہیں اور لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر اسلام نگر کے سستا رمضان بازار میں خریداری کی غرض سے آئے شہریوں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ شہریوں نے رمضان بازار میں سبزیوں، گوشت اور یوٹیلیٹی سٹورز کے سامان پر اظہار اطمینان کیا۔ ہمیں بہت اچھا ریلیف مل رہا ہے، ہم اس سے بہت خوش ہیں۔ اس رمضان بازار سے بہت اچھا لگا ہے، سبزی بھی بہت اچھی لگی ہے، بوتلیں بھی، ہر چیز اچھی لگی۔ شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے حکومت کی جانب سے لگائے جانے والے سستے رمضان بازار میں عوام کی مشکلات بارے جاننے کے لیے حکومتی نمائندگان کے دورے خوش آئند اقدام ہیں۔ کیمرہ مین سلیم راجپوت کے ساتھ اکرام منیر، سٹی 41۔